سعودی عرب سے مزید $1 ارب پاکستان کو منتقل کر دیے گئے ترجمان سٹیٹ بینک نے تصدیق کر دی $1 ارب کی منتقلی کے بعد پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر $15 ارب 25 کروڑ سے زیادہ ہو گئے سعودی عرب سے پہلے 2 قسطوں میں $2 ارب فراہم کر چکے ہیں شدید دھند کی وجہ سے گڈو تھرمل پاور ہاؤس کے 11 یونٹس ٹرپ کر گئے پاور ہاؤس کے 16 میں سے 5 یونٹس پہلے ہی خراب تھے ٹرپنگ کے بعد سندھ اور بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی ذرائع کے مطابق دھند ختم ہونے کے بعد بجلی کی فراہمی بحال ہو جائے گی مین ٹرانسمیشن لائن میں ٹرپنگ کی وجہ سے کراچی کے کئی علاقے بجلی سے محروم لیاقت آباد C1 ایریا محمود آباد کرنگی گلشن اقبال میں بھی بجلی غائب اورنگی ٹاؤن سولجر بازار اولڈ سٹی ایریا صدر ڈیفنس ویو میں بھی بجلی بند ترجمان کے الیکٹرک کے مطابق نیشنل گرڈ میں ٹرپنگ کے بعد سندھ کے بیشتر شہروں میں آئی لینڈ موڈ میں جانے کے بعد نیٹ ورک محفوظ ہے بحالی کا کام شروع کر دیا گیا وزیر ریلوے شیخ رشید نے 1 فروری سے فریٹ کے لیے کراچی میں اپنا دفتر منتقل کرنے کا اعلان کر دیا کینٹ اسٹیشن پر نئی مال گاڑی کی افتتاح پر کہا کہ کراچی کی ترقی کے لیے جو کراچی سرکولر ریلوے کا راستہ روکے گا اس کو روند کر چلے جائیں گے بولے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت جلد مزید 2 ٹرینیں بھی چلائی جائیں گی آل شریف جھوٹ بولنا چھوڑ دیں نواز شریف صاحب کی میڈیکل رپورٹ میں نارمل ہے وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کی پنجاب اسمبلی کے باہر میڈیا سے گفتگو کہا مجھے ایک دوست نے بتایا کہ نواز شریف کو ان کی ایک مرغوب غذا لندن سے منگوا کر دی گئی بولے ثانیہ ساہیوال واقعہ پر بات کرتے ہوئے شرمندگی حمزہ شہباز کے چہرے سے عیاں تھی وزیر اعظم نے کہہ دیا ہے کہ ثانیہ ساہیوال کے ذمہ داروں کو نشانہ عبرت بنا دیا جائے گا وزیر اطلاعات پنجاب کی پیپلز پارٹی کی قیادت پر بھی تنقید کہا آصف علی زرداری اور مراد علی شاہ اور بلاول بھٹو سن لیں سب سے پیارا پاکستان ہے عوام پاکستان کے خلاف بات کرنے والے کی زبان گدی سے پکڑ کر کھینچ لے گی بات کرتے ہیں موسم کی ملتان بہاولپور اور لودرا سمیت پنجاب کے مختلف میدانی علاقے دھند کی لپیٹ میں ملتان خانے وال موٹر وے بند کر دی گئی لواری ٹنل کے قریب برفانی تودا گرنے سے سڑک ٹریفک کے لیے بند چترال آنے اور جانے والی گاڑیاں پھنس گئی ہتھیا گلی میں برف ہٹا کر سڑک بحال کر دی گئی مخصوص سیاح محفوظ جگہ پر منتقل کر دیے گئے